آخر میں دو چار ہمیں پڑھے گا کر آپ کی ان شاء اللہ ہمارے ساتھ بھی مرتبہ پڑھ کے جانا چاہوں گا. شاید اسلام کے اندر ایک تصور کھینچتا ہے ایسے سوکھ میرے محبت کو بیٹھے تھے اس تصور میں شاید کیا کہہ رہا ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو پھر کیا ہوا, اگر ایسا ہوتا تو پھر کیا ہوا. تو میری آپ سے گزارش کروں گا اسلام کو جو اشعار ہیں اس تصور میں گم ہو کر سنیے تو ان شاء اللہ کلام کا آپ کو لطف محسوس ہوگا. شاید کہتے ہیں زلف سرکار سے جب چہرہ نکلتا ہوگا, زلف سرکار سے جب چہرہ نکلتا بنٹھن کے نکلتا ہوگا, جن میں مرغوب بنٹھن